Ladies and gentlemen, this is a lecture in the series of lectures on adverb. Adverb is our blue-eyed boy, our prince these days. We love adverb because adverb helps us in writing and speaking impressively, effectively. That's why it is outstandingly significant, exceedingly, excessively, highly, essentially crucial. So these days we love our adverb. Adverb is our guest and we are entertaining adverb in our this sequence of lectures on English grammar, vocabulary and composition. So I hope you people started loving your adverb, your new guest. Adverb जो है ये हमारा मेहमान है. Adverb को हम entertain कर रहे हैं. Adverb से हम फ़ायदा उठा रहे हैं, मज़े ले रहे हैं. तो हमारा सारा फोकस जो है वो किस पे है? Adverb पे है. Adverb, adverb, adverb. क्योंकि next week we are going towards verb. So this time adverb is highly essential. अब adverb जो है ये क्यों ज़रूरी है? Because it is part of our toolbox. Please write it. As a language user, adverb is part of our toolbox. We have toolbox when we write and we speak. So we have a toolbox. We can't speak, we cannot write without tools, without equipment, without instruments. That's why we need some tools. जब हम लिखते हैं, बोलते हैं, तो हमें कोई चीज़ों की ज़रूरत है, फिर हम लिख सकते हैं या बोल सकते हैं. वैसे हवा में हम कैसे लिखेंगे, कैसे बोलेंगे? तो हमें कुछ टूल्स चाहिए, कुछ आले चाहिए, ताकि उनको हम इस्तेमाल करके हम आगे जाएं. तो टूल बॉक्स. Number one point is that adverb is part and parcel of our toolbox of language. अब इस बात की समझ आ गई कि नहीं? As a language user, adverb is part and parcel of our toolbox. मतलब एडवर्ब्स इंग्लिश का हिस्सा है. आर्ट पार्ट ऑफ स्पीच में ये एक मोटा मोटा हिस्सा है. वी कैन नॉट इग्नोर इट. बिकॉज इट इज आवर इंस्ट्रूमेंट, इट इज आवर इक्विपमेंट, इट इज वी कांट डू विदाउट इट. नंबर वन. तो आपके जहन में ये बात बैठ गई कि यार ये जो एडवर्ब है ये आर्ट में से एक इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ स्पीच है. टूल बॉक्स क्या कहते हैं? जब आपके पास डब्बा होता है, इसके अंदर आले होते हैं, आप एक आला निकालते हैं, दूसरा आला निकालते हैं और आप अपना काम चलाते हैं. हमारा काम क्या है? लिखना और बोलना, राइटिंग एंड स्पीकिंग. ज्यादातर राइटिंग जरूरी है एग्जाम के लिए. तो जब आप एग्जाम में जाते हैं या वैसे लिखते हैं तो आप एडवर्ब के बगैर नहीं लिख सकते. इट इज एसेंशियल, इट इज इंपॉर्टेंट, अनएवॉइडेबल, इनएविटेबल, नागुजीर, इंडिस्पेंसेबल. तो ये आपके मोटे दिमाग में ये मोटी बात आ गई कि नहीं? If you have understood it, so write a sentence. I understand, I comprehend, I construe. अभी मैं आपको मुख्तलिफ सिनोनिम्स देता हूं ताकि आप इसको सीख जाए, आपकी लैंग्वेज जो है वो रिच हो जाए. I understand, I comprehend,
I construe that adverb is unavoidable, inevitable, indispensable. We can't do without adverb. However, there is a caution. इसके साथ हमें एक caution लेना होगा. वो caution क्या है? No overuse. No overuse of adverbs. एडवर्ब का हद से ज्यादा इस्तेमाल भी ठीक नहीं है कि आप बहुत ज्यादा एडवर्ब इस्तेमाल करें. इसको भी लैंग्वेज में अच्छा नहीं समझा जाता. बट एडवर्ब टेल्स यू योर वर्थ. एडवर्ब टेल्स यू योर वर्थ ऑफ लैंग्वेज. लैंग्वेज में, जबान में आपकी कीमत क्या है, आप किस तरह लिखते हैं, मैं आपको कितने मार्क्स दे दूं, तो उसके लिए आप कितने एडवर्ब इस्तेमाल करते हैं, तो फिर मैं आपके एडवर्ब्स के मुताबिक आपको मार्क्स दूंगा या वैल्यू दूंगा या आपको कीमत जो है वो बताऊंगा कि लैंग्वेज में आपकी क्या कीमत है. तो अपनी कीमत बढ़ाने के लिए आपने एडवर्ब इस्तेमाल करने हैं, वरना आपकी लैंग्वेज की कोई कदर कीमत नहीं होगी. आपने कॉन्शियसली अब देखना है कि आप अपनी राइटिंग में कितने एडवर्ब्स यूज करते हैं. आपने देखना होगा कि भाई आपकी लैंग्वेज में कितने एडवर्ब्स आप यूज करते हैं डेली. आप हमारा जो डेली एग्जाम होता है उसमें आप देखिए कि आपके बाद में अपने पेपर को खुद देखिए कि भाई मैंने कितने एडवर्ब्स इस्तेमाल किए हैं. उसको गिने 1 2 3 4 10. आज मैंने 10 एडवर्ब इस्तेमाल किए. क्या बात है. बिकॉज वेराइटी इज द स्पाइस ऑफ लाइफ. वेराइटी इज द स्पाइस ऑफ लाइफ. वी नीड सीजनिंग. वी नीड टू पेंट द पिक्चर. वी हैव टू बी पावरफुल. वेराइटी इज द स्पाइस ऑफ लाइफ. जिंदगी का जो स्पाइस है, जो मसाला है, वो क्या है? वेराइटी. मुख्तलिफ चीजें बोलना. अब देखिए मैं आपको डेली एडवर्ब पे लेक्चर देता हूं, लेकिन उसको मुख्तलिफ करके देता हूं, हालांकि वही चीज है. तो लाइफ में, लैंग्वेज में वेराइटी बड़ी जरूरी है. एंड हु गिव्स यू वेराइटी? एडवर्ब. बिकॉज इट इज कॉल्ड द पार्ट ऑफ स्पीच which is used for seasoning. Seasoning. Seasoning क्या है? जब आप खाना खाते हैं और उसमें कुछ मिर्च मसाले डालते हैं ताकि उसका मजा आ जाए, तो इस फेल को कहते हैं seasoning. It is a seasoning part of speech. Seasoning part of speech. We have to paint the picture, but in an attractive, impressive way. आपने पिक्चर तो बनाना है, लेकिन उसको खूबसूरत बनाना है. कैसे बनाओगे? एडवर्ब्स. यू हैव टू बी अ पावरफुल राइटर एंड अ पावरफुल स्पीकर. आपका बयान और आपकी लिखाई, आपकी तहरीर, वो उसमें पावर, जान होनी चाहिए. ये मुर्दा किस्म की लिखाई, माई नेम इज दिस, 2-3 जुमले बोल के लिख के आप टुस हो जाते, कोई आगे आपके पास होता नहीं है. तो ये जो पावर आता है, एनर्जी आती है आपकी राइटिंग में या स्पीकिंग में, इट कम्स फ्रॉम एडवर्ब. नाउ दिस इज पार्ट ऑफ योर वर्बियाज. VERBIAGE. Verbiage. Verbiage means the expression in words, your diction, your phraseology. Verbiage. VERBIAGE. Verbiage means your diction. DICTION. Diction or phraseology. It has a positive meaning and it has a negative meaning. Verbiage के 2 मीनिंग है, एक पॉजिटिव है, एक नेगेटिव है. पॉजिटिव ये है एक्सप्रेशन इन वर्ड्स. अब जब आप अल्फाज इस्तेमाल करते हैं तो कौन से अल्फाज इस्तेमाल करते हैं?
that collection, that vocabulary, that diction is D-I-C-T. Diction means choice of words. آپ کے الفاظ کیا انتخاب ہوتا ہے؟ آپ الفاظ کا انتخاب کیسے کرتے ہیں؟ انداز بیاں گرچہ میرا شوق نہیں ہے، شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات. تو کیسے اتر جائے گی جب اس میں کوئی وزن نہیں ہے، کوئی پاور نہیں ہے، کوئی انرجی نہیں ہے، ویربیاج نہیں ہے. تو ویربیاج جو ہے اس کا ایک نیگیٹو میننگ بھی ہے. اوور ایبنڈنس آف ورڈز اور وربوسٹی اور wordiness. Verbosity, wordiness, over abundance of words. اتنے موٹے موٹے الفاظ بھی استعمال نہ کرو کہ کسی کو سمجھ ہی نہ آئے کہ کیا بول رہے ہو، کیا لکھ رہے ہو. تو اس کو بھی وربیاج کہتے ہیں. Now, when we say that she moved really slowly, she moved really slowly. تو نمبر 1 پوائنٹ یہ ہے کہ آپ نے اپنی ویکیبلری سے ویری اور ریئلی کو نکالنا ہے. ویری اور ریئلی، ہر چیز میں ویری گڈ، ویری نائس، ویری فائن، ریئلی ویری تھرسٹی، ریئلی ویری گڈ. ریئلی اور ویری کو اپنے ویکیبلری سے نکالیں، اس کی جگہ دوسرے ایڈوربز لے آئے. ریئلی اور ویری یہ بھی ایڈوربز ہے، یہ نہیں کہ کوئی باہر کی چیزیں ہیں، یہ بھی ایڈوربز ہے، لیکن اس کو استعمال نہ کریں، ختم کریں. ایکسپنج، یس، اس کی جگہ کیا کریں؟ اور ایڈوربز لے آئے. مثلا unbelievably, incredibly. She moved unbelievably slowly. اب کیا مزہ آتا ہے. unbelievably ناقابل یقین، incredibly، exceedingly، excessively، exceedingly، excessively، extremely، incredibly، unbelievably. اب یہ آپ کا جو ہے ایڈوربز آپ کے ویکیبلری میں آ رہے ہیں اور اس کو استعمال کرنا ہے. اچھا، اب ایڈورب جو ہے 3 چیزوں کو ایڈ کرتا ہے، انفارمیشن ایڈ کرتا ہے، مین 3، باقی تو ہر جگہ گھسا ہوتا ہے. پرانے لیکچروں میں نے آپ کو بتایا کہ ایڈورب ہر چیز میں گھستا ہے، صرف اس سے ایک چیز بچی ہے، ناؤن یا پروناؤن، باقی یہ ہر جگہ جاتا ہے، لیکن 3 موٹے موٹی جگہوں میں جاتا ہے: ورب، ایڈورب، ایڈجیکٹو. ان تینوں کے ساتھ تو اس کا پکا رشتہ ہے. جہاں ورب آئے گا ایڈورب ہوگا، جہاں ایڈجیکٹو ہوگا ایڈورب ہوگا، جہاں دوسرا ایڈورب ہے تو یہ کہتا ہے ایک اور بھی ایڈورب لے آؤ. تو ایڈورب کے ساتھ یہ جڑتا ہے، ایڈجیکٹو کے ساتھ جڑتا ہے، ورب کے ساتھ جڑتا ہے. میگنیٹ ہے، یہ مقناطیس ہے. اب ورب جو ہے ہم نے یہ دیکھ لیا کہ جی دا کوئک براؤن فاکس جمپڈ اوور اے لیزی براؤن ڈاگ. اٹس اے فیمس انگلش سینٹینس. دا کوئک براؤن فاکس جمپڈ اوور اے لیزی براؤن ڈاگ. Why this sentence is famous? Because it contains all the letters of English language. انگلش لینگویج کی جو اے بی سی ہے، اے بی سی زی تک، زیڈ تک، تمام اس سینٹینس میں ہے. دا کوئک براؤن فاکس جمپڈ اوور اے لیزی براؤن ڈاگ. تو یہ جو فاکس ہے اس نے کیسے جمپ لگایا؟ جمپ تو لگایا لیکن کیسے لگایا؟ ٹھیک ہے. ہاؤ کین وی میک اٹ ویوڈ؟ اس کو ہم ویوڈ، کلیئر، اٹریکٹیو کیسے بنائیں گے؟ فار ایگزامپل ایسے آئی اسٹڈیڈ، میں نے اسٹڈی کی. ہاؤ ڈیڈ آئی اسٹڈی؟
I studied effectively, I studied impressively, I studied productively. ٹھیک ہے, میں نے کیسے اسٹڈی کی؟ I studied. تو کیسے اسٹڈی کی یار؟ بتاؤ ذرا, اور بھی بتاؤ. کوئی مرچ مسالہ ڈالو, سیزننگ کرو, کوئی ایڈورب استعمال کرو تاکہ آپ کی لینگویج پاورفل بن جائے, انرجیٹک, امپریسو. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی, دا کوئک براؤن فاکس جمپڈ کوئکلی, سویفٹلی. اب جمپ کے ساتھ ہم لگاتے ہیں کوئکلی, سویفٹلی. تو سویفٹلی, کوئکلی, یہ جمپ کو مزید ویوڈ بناتا ہے. Now in our life, this is human nature, we want to know the verisimilitude of things. Verisimilitude means the reality, the truth, the fact. حقیقت کیا ہے جی؟ سچ سچ بتاؤ, ہاں جی بتاؤ. Verisimilitude. تو کسی ایکشن, کسی ورب کا جو ویریسیملیٹیوڈ ہے, اس تک پہنچنے کے لیے بھی آپ کو ایڈورب چاہیے. فار ایگزامپل, he explored the answer thoroughly. ٹھیک ہے, ویریسیملیٹیوڈ مینس فیکٹ, ٹروتھ, ریالٹی. سچ سچ بتاؤ جی, ہاں جی, ڈیٹیلز بتاؤ کیا ہے. اگر وہ کوئی ایکشن ہے تو اس ایکشن کی حقیقت تک پہنچنے کے لیے ہمارے پاس ایڈوربز ہونے چاہیے. ویریسیملیٹیوڈ. مثلا, he explored the answer thoroughly. He spoke impressively. He spoke effectively. ٹھیک ہے. He supported. اس نے مجھے سپورٹ کیا. He supported me. کیسے کیا؟ He supported staunchly. Staunchly. Staunch, مضبوطی کے ساتھ. Strongly. Staunchly. He went out briskly. چلا گیا. کیسے چلا گیا؟ Briskly. He walked briskly. اس نے واک کیا. آپ کہتے ہیں یار, what were you doing? I was walking. میں واک کر رہا تھا. کیسے واک کر رہی تھی؟ اور بھی بتاؤ یار. I was walking briskly. I was walking slowly. آپ کی واک کی حقیقت کیا ہے؟ کس قسم کا واک کرتے ہیں آپ؟ So you say, I supported, not supported, support کرنا کسی کو, staunchly, walked briskly. تو جو لوگ حقیقت میں جانا چاہتے ہیں, ڈیٹیلز میں جانا چاہتے ہیں, پاکستانی معاشرے میں یہ چیز نہیں ہے. پاکستانی لوگ جو ہے تفصیلات میں نہیں جاتے, اس وجہ سے بعد میں وہ روتے پیتے ہیں. تو he responded, اس نے مجھے جواب دیا. کیسے دیا؟ grudgingly, غصے سے جواب دیا. angrily, grudgingly, briskly, thoroughly, staunchly. تو یہ ورب کے ڈیٹیل میں ہم جاتے ہیں. briskly, fast, quick, brisk walk, enthusiastically, yes. تو آپ کتنے ایڈورب یوز کرتے ہیں, یہ آپ کی لینگویج کی قیمت ہے. اچھا, ایڈورب جو ہے وہ ورب کو اس کی حقیقت بتاتا ہے ہمیں کہ اس ورب کی حقیقت کیا ہے, ویریسیملیٹیوڈ کیا ہے. اس کے بعد یہ ہمیں کیا بتاتا ہے, ایڈجیکٹیو. ٹھیک ہے, ہم کہتے ہیں ہی از انٹیلیجنٹ. ٹھیک ہے جی, انٹیلیجنٹ ہے تو کیا ہوا,
ہم کہتے ہیں ہو ہی از ایکسیڈنگلی انٹیلیجنٹ. اچھا پھر ہماری کان جیسے کیا ہے شی از ہارڈ ورکنگ. تو کہتے ہیں آؤٹ اسٹینڈنگلی ہارڈ ورکنگ. تو یہ ہارڈ ورکنگ یا جو بھی اس طرح کے ایڈجیکٹیوز ہے اس ایڈجیکٹیو کو مزید پش کرنا. جیسے کہ ورب کو ہم پش کرتے ہیں ایڈورب سے، اسی طرح ہم ایڈجیکٹیو کو بھی پش کرتے ہیں فینامینلی. یس. سو فار ایگزامپل مائی کوشچن واز اپوزڈ. میرے کوشچن کو لوگوں نے اپوزیشن کی، مخالفت کی. کیسے مخالفت کی؟ ڈایامیٹریکلی اپوزڈ، کیٹیگوریکلی اپوزڈ، ایبسولوٹلی اپوزڈ. ڈایامیٹریکلی بالکل قطعی اس نے رد کیا. ویوڈلی کلرڈ. اوکے مائی پینٹنگ واز کلرڈ. ٹھیک ہے. ویوڈلی کلرڈ بالکل کلیئر جو ہے وہ تھا، کلر تھا. تو کیٹیگوریکلی، ڈایامیٹریکلی، ایبسولوٹلی جی ہم ایڈجیکٹیو کے لیے استعمال کرتے ہیں. اچھا ایڈورب جو ہے یہ اپنے آپ کو بھی معاف نہیں کرتا. مطلب میں کہتا ہوں ہی رائٹس فاسٹ. اب میں سمپل لکھتا ہوں ہی رائٹس، وہ لکھتا ہے. یار کیسے لکھتا ہے؟ فاسٹ تیز لکھتا ہے. تو فاسٹ جو ہے وہ ایڈورب ہے، رائٹ جو ہے وہ ورب ہے. لیکن یار فاسٹ کا مزہ نہیں آئے. فاسٹ کو مزید کوئی مرچ مسالہ ڈالو، اس کی سیزننگ کرو. تو پھر ہم کہتے ہیں ایکسیڈنگلی فاسٹ. عام جو ہمارے غریب بھائی جان ہوتے ہیں تو وہ کیا کہتے ہیں؟ ویری فاسٹ. اس کی ساری جمع پونجی جو ہے ویری اور ریئلی تک ہے، کوئی اور تو یوز ہی نہیں کرتا. تو اگر آپ غریب بھائی جان نہیں ہے تو پھر آپ نے کچھ یونیک قسم کا ایڈورب یوز کرنا ہے. سو ایون ایڈورب نیڈز فردر ہیلپ. اب فاسٹ ہے تو ایڈورب. تو عام لوگ کیا کہتے ہیں؟ ویری فاسٹ. بڑا تیر مارتے ہیں جی، ہم نے فاسٹ کے ساتھ ویری لگا دیا. تو وہ ٹھیک ہے گرامر کے لحاظ سے، لیکن مزہ نہیں آتا. تو اب ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہی از، وی وانٹ ٹو سی دا ریپیڈیٹی اور دا لینگویڈنس. ریپیڈیٹی اور لینگویڈنس. لینگویڈنس مینس لیزینس. لینگویڈنس، کچھ لوگ لیزی ہوتے ہیں، ایم ہی بس پڑے رہتے ہیں، نہ ان کے دماغ میں کچھ جاتا ہے نہ اس کی باڈی کا کوئی فائدہ ہے، ایم ہی بس زندگی گزارتے ہیں. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ لینگویڈ. لینگویڈنس، LANGUID. لینگویڈنس. ریپیڈیٹی، کچھ لوگ بہت تیز ہوتے ہیں، ریپڈ فائر کرتے ہیں، ایکٹیو، ڈائنامک، تیز چلتے ہیں. کچھ لوگ ایم ہی جو ہے سنیل کی طرح، SNAIL، سنیل کی طرح ایسے رینگتے رہتے ہیں، ایم ہی بس سلو. جی میں سلو لرنر ہوں، تو ساری زندگی سلو رہے ہوئے، کوئی تیزی بھی دکھاؤ. تو ریپیڈیٹی، لینگویڈنس. تو میں کہتا ہوں فار ایگزامپل ہی واکس انکریڈبلی سلولی. انکریڈبلی سلولی. سلو تو ہے ہی لیکن انکریڈبلی سلولی ہے. ٹھیک. اب نارملی آفن. ہی وزٹس می اب نارملی آفن. آفن ایڈورب ہے، وہ میرے پاس آتا ہے، لیکن یار اب نارملی اتنا بھی کوئی نہیں آتا، ہر وقت منہ اٹھا کے آتا ہے.
abnormally often. Today he arrived unexpectedly early. Unexpectedly early. Early एडवर्ब है, वो आज यार अर्ली पहुंच गया. ये अर्ली एडवर्ब है, हम इसके साथ जो है एक और एडवर्ब लगाते हैं, दो डबल एडवर्ब लगाते हैं, तो वो क्या हो जाता है? अनएक्सपेक्टेडली अर्ली. तो ये जी आप लोगों की कहानी हो गई एडवर्ब की. डेली देखो कितने एडवर्ब आप यूज करते हैं. ये आपकी कीमत है, ये आपकी लैंग्वेज पे कमांड है. 8 चीजों में एक मोटी बड़ी चीज जो है वो एडवर्ब है. तो एडवर्ब को जो है आप इग्नोर नहीं कर सकते. इसी डिजिटल बुक में एडवर्ब पे मेरे होंगे कोई 10-15 लेक्चर्स. सो प्लीज एक्सप्लोर ऑल दोज लेक्चर्स ऑन एडवर्ब. Tomorrow in this series of lectures we are going to finish adverb. So you must be ready on Saturday for weekly exam with full command on adverb. Adverb should be your kid. It should be your child. It should be under your full control so that you have no issue with adverb. Otherwise you will be having problems with other parts of speech. एडवर्ब में मैंने क्यों एडवर्ब से स्टार्ट किया? क्योंकि एडवर्ब हर जगह घुसा हुआ है. इसके बगैर ना हम लिख सकते हैं ना बोल सकते हैं. तो फिर बंदा अपाहिज बन जाता है, पैरालाइज बन जाता है. ठीक है. मेलांकोलिक, मेलांकोली मीन्स, मेलांकोली इज बेसिकली नाउन, इट इज नॉट एडजेक्टिव. मेलांकोली इज नाउन. ग्रीफ, सैडनेस. कुछ जो लोग आए ऐसे मुदाम खफा जिसको कहते हैं पश्तो में, हर वक्त जो है मुंह ऐसे उनका बना रहता है, कभी जिंदगी में खुशी नहीं होती उनको. मेलांकली, मुझे नहीं पता कि मेलांकली का एडवर्ब है इंग्लिश में कि नहीं है. मेलैंकोलिकली होगा. तो मेलैंकोलिकली आप डिक्शनरी में देखें कि ये है एडवर्ब या नहीं है. मेलांकली इज बेसिकली नाउन. अब हर लफ्ज जिसके आखिर में एल वाई है वो जरूरी नहीं कि वो एडवर्ब होगा. Worryingly, you can check it. I think it is worryingly, maybe it is. He spoke worryingly. He spoke happily. तो happily, melancholy जो है sadness है. Sadness ये abstract noun है, ये adverb नहीं है. melancholy के लिए हो सकता है adverb हो. तो melancholiously, now you have to check it with in Google कि मेलांकली का एडवर्ब क्या है. सो दिस इज द स्टोरी एंड मेलांकोलियसली. ओके, सो इट्स अ न्यू, यू कैन मेक एडवर्ब्स बट यू मस्ट चेक इट वेदर इट इज अवेलेबल इन इंग्लिश लैंग्वेज डिक्शनरी और नॉट. एंड द बेस्ट वे इज टू पुट इट इन गूगल वेदर गूगल गेट्स इट और नॉट. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू स्पीक ब्रिलियंटली, extraordinarily. That these are important adverbs. Adverbs are highly essential. Tomorrow we will be having the last class on adverbs. So please check every lecture on adverb so that on Saturday weekly exam you are ready for adverbs. My today's lecture was based on the written material which is given to you in this digital book. You can read whatever you listen. You can read also. Although I explained it with my own style, but the base is the article on adverbs, strong, impressive adverbs, which I have given to you. All the best. Take care.